अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 1947 के बाद पाकिस्तान एक नए मुल्क की तरह अपने इदारों, अपनी पहचान और अपने आलमी मकाम की तलाश में था। क्रिकेट ने इसी दौर में कौमी शनाख्त बनाने में हैरत अंगेज किरदार अदा किया। भारत से अलहदगी के बाद पाकिस्तान के पास खेलों का कोई मजबूत ढांचा नहीं था। हत्ता कि कराची, लाहौर और ढाका के क्रिकेट ग्राउंड्स भी बुनियादी सहूलियात से महरूम थे। लेकिन इसी मुश्किल दौर में अब्दुल हफीज कारदार, अमीर इलाही, फजल महमूद और हनीफ मोहम्मद जैसे खिलाड़ी सामने आए, जिन्होंने दुनिया को यह बावर करवाया कि मुश्किल हालात किसी कौम की कुव्वत इरादी को शिकस्त नहीं दे सकती। 1948 से 1950 के दौरान पाकिस्तान ने गैर रस्मी मैच को यह साबित किया कि ये नई आईसीसी खेल कर रियासत टेस्ट स्टेटस की पूरी अहल है, और यही जज्बा इस अजीम कहानी की बुनियाद है जिसे आज हम पाकिस्तान क्रिकेट कहते हैं। 1952 में पाकिस्तान को टेस्ट स्टेटस मिला, जो एक गैर मामूली कामयाबी थी, क्योंकि दुनिया के अक्सर ममालिक को यह दर्जा हासिल करने में दिहाइयाँ लगती हैं। पाकिस्तान ने वो एजाज़ सिर्फ 5 साल में हासिल किया, जो इस बात का सबूत था कि इस नई रियासत के अंदर क्रिकेट का जुनून, सलाहियत और नज़म मौजूद है। इसी साल भारत के खिलाफ पाकिस्तान ने पहली टेस्ट सीरीज खेली। अगरचा दिल्ली में पहला टेस्ट हार गए, लेकिन लखनऊ टेस्ट में फजल महमूद ने 12 विकेटें लेकर पाकिस्तान को इनिंग्स से फतह दिलाई। ये जीत महज एक मैच नहीं था, बल्कि एक ऐलान था कि पाकिस्तान क्रिकेट अब आलमी नक्शे पर दाखिल हो चुकी है। पूरी दुनिया ने इस नई टीम की फास्ट बॉलिंग की ताकत को तस्लीम किया और ओवल हीरो इन द मेकिंग फजल महमूद को पहली बार कहा जाने लगा। 1954 में पाकिस्तान क्रिकेट ने वो कारनामा अंजाम दिया जो नए ममालिक तो दूर, बड़ी टीमें भी बरसों नहीं कर पाती। ओवल टेस्ट में इंग्लैंड को शिकस्त। पाकिस्तान ने इंग्लैंड को इनकी सरजमीन पर सिर्फ अपने दूसरे ही दौर में शिकस्त देकर आलमी मीडिया को हैरान कर दिया। इस फतह का मरकजी किरदार फिर फजल महमूद थे, जिन्होंने इस मैच में 12 विकेटें हासिल की। ये वो लम्हा था जब दुनिया ने पहली बार एतराफ़ किया कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम जज्बाती सही मगर सलाहियत में दुनिया की बेहतरीन टीमों का मुकाबला कर सकती है। इस जीत ने पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी क्रिकेट में मुस्तकिल मकाम दिया और आईसीसी ने पाकिस्तान को मुस्तकबिल की ताकत करार दिया। इस दौर में पाकिस्तान क्रिकेट ने वो बुनियाद मजबूत की जिसने आगे चलकर इसे अजमत की बुलंदियों तक पहुंचाया। हनीफ मोहम्मद ने 1958 में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 337 रन्स की वो तारीखी इनिंग्स खेली जो टेस्ट क्रिकेट की लंबी तरीन इनिंग्स में शुमार होती है और आज भी पाकिस्तान की बैटिंग टेक्निक का मयार है। 1970 की दिहाई में सरफराज नवाज ने रिवर्स स्विंग इजाद करके फास्ट बॉलिंग में एक इनकलाब बर्पा किया। इस दिहाई में इमरान खान, माजिद खान, जहीर अब्बास और जावेद मियांदाद जैसे खिलाड़ी सामने आए। 1986 में जावेद मियांदाद ने भारत के खिलाफ शारजा में आखिरी गेंद पर छक्का मारकर वो लम्हा तख्लीक किया जो आज भी पाकिस्तान के हर शाइक के दिल में जिंदा है। ये दौर पाकिस्तान क्रिकेट की जहनी मजबूती, जारहाना अप्रोच और आलमी मकाम की बुनियाद बना। 1992 का वर्ल्ड कप एक महज टूर्नामेंट नहीं था, बल्कि एक पूरी कौम की उम्मीदें, दुआओं और जज्बात का अरूज था। पाकिस्तान इब्तदाई मैचों में बुरी तरह नाकाम हो, लेकिन इमरान खान के विजन और क़यादत ने टीम को कॉर्नर टाइगर्स में तब्दील कर दिया। सेमीफाइनल में इंज़मामुल हक की 37 गेंदों पर 60 रन्स की धुआंधार इनिंग्स और फाइनल में वसीम अकरम की 2 जादुई गेंदें आज भी क्रिकेट की तारीख में सबसे ज़्यादा दोहराई जाने वाली यादें हैं। पाकिस्तान ने दुनिया को दिखाया कि जब यह कौम दबाव में आती है तो अपनी असल ताकत का इजहार करती है। इसी वर्ल्ड कप ने पाकिस्तान को आलमी चैंपियन बनाया और ये वो तारीखी उरूज था जो पाकिस्तान क्रिकेट के जवाल और नशीबो फराज के अगले बाब का आगाज साबित हुआ। 1992 वर्ल्ड कप की तारीखी फतह के फौरन बाद पाकिस्तान क्रिकेट एक ऐसे दौर में दाखिल हुई जहां बेपनाह सलाहियत तो मौजूद थी, मगर अंदरूनी सियासत, अनापरस्ती और नाकस इदारा जाती निज़ाम ने टीम की रीढ़ की हड्डी को कमजोर करना शुरू कर दिया। इमरान खान के जाने के बाद क़यादत का मसला संगीन हो गया। वसीम अकरम से नाराज ग्रुप, रमीज राजा, जावेद मियांदाद, सलीम मलिक, सबके दरमियान कशमकश ने टीम को तकसीम कर दिया। 1990 की दिहाई के वस्त तक ये सूरत हाल इतनी संगीन हो गई थी कि आलमी मीडिया ने द मोस्ट टैलेंटेड बट पॉलिटिकली डिवाइडेड क्रिकेट टीम पाकिस्तान को करार दे दिया। जीतने की सलाहियत तो बरकरार थी, मगर इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त बाकी ना रहा। ये वो पहला धचका था जिसने मुस्तकबिल के सवाल की बुनियाद रखी। 1990 की दिहाई के आखिर में पाकिस्तान दुनिया की वाहिद टीम थी जिसके पास वसीम अकरम और वकार यूनुस जैसे तबाहकुन फास्ट बॉलिंग थी। सईद अनवर जैसा एशिया का सबसे क्लासिकल ओपनर था और इंज़माम यूसुफ और राशिद लतीफ़ जैसे मुस्तकिल मिजाज बैट्समैन थे, लेकिन इसी कुव्वत को अंदर से खोखला कर दिया गया। मैच फिक्सिंग स्कैंडल्स ने 1998 से 2000 के दौरान जस्टिस कयूम रिपोर्ट सामने आई और इस रिपोर्ट ने पाकिस्तानी क्रिकेट की जड़ों को हिला दिया। कई खिलाड़ियों पर पाबंदियां लगी,
جرمانے ہوئے اور عالمی سطح پر پاکستان کی شفافیت اور ساکھ کو شدید نقصان پہنچا۔ رپورٹ میں واضح طور پر لکھا گیا کہ کرکٹ بورڈ نے طاقتور کھلاڑیوں کے خلاف کمزور رویہ اختیار کیا۔ یہ جملہ آج بھی پاکستان کرکٹ کی کمزوریوں کا خلاصہ ہے۔ یہ وہ دور تھا جب دنیا نے پاکستان کو انپریڈکٹیبل، انٹرسٹورتھی سے بڑھ کر کہنا شروع کر دیا۔ 2003 سے 2007 تک پاکستان کے پاس وہ ٹیلنٹ تھا جو شاید کسی اور ٹیم کے پاس نہ تھا۔ شعیب اختر دنیا کے تیز ترین گیند باز تھے۔ محمد یوسف نے 2006 میں سب سے زیادہ ٹیسٹ رنز کا عالمی ریکارڈ بنایا، اور نئے آنے والے نوجوان جیسے شعیب ملک، یونس خان، عمر گل، عبدالرزاق اور شاہد افریدی دنیا بھر میں اپنی صلاحیت کا لوہا منوا رہے تھے، لیکن ٹیم کے اندر عدم استحکام نے ان کامیابیوں کو مستقل شکل نہ لینے دی۔ 2007 ورلڈ کپ میں پاکستان کی افغانستان کے خلاف حیران کن شکست اور کوچ باب وولمر کی اچانک موت نے عالمی کرکٹ کو ہلا دیا تھا۔ پاکستان ورلڈ کپ میں گروپ سٹیج سے باہر ہو گیا، جو پاکستان جیسی ٹیم کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا تھا۔ اس سانحے نے ٹیم کے اعتماد کو خوفناک حد تک کمزور کر دیا۔ 3 مارچ 2009 کو لاہور میں سری لنکن ٹیم پر دہشت گرد حملہ پاکستان کرکٹ کی تاریخ کا ایک سیاہ ترین دن تھا۔ اس واقعے کے بعد پاکستان میں بین الاقوامی کرکٹ مکمل طور پر بند ہو گئی۔ پاکستان کو ہائی رسک ملک قرار دے دیا گیا۔ تمام ہوم سیریز نیوٹرل مقامات جیسے دبئی اور ابوظہبی منتقل ہو گئی۔ اس کے اثرات صرف کھیل تک محدود نہیں رہے، بلکہ نئی نسل کے کھلاڑی بین الاقوامی کرکٹ کا براہ راست تجربہ گھر پر حاصل نہ کر سکے۔ دنیا کی بہترین ٹیمیں پاکستان آنے سے انکار کرتی تھی، اور پاکستان اپنے ہی گھر میں بیگانہ ہو گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب کرکٹ کے عالمی نقشے پر پاکستان کی حیثیت بری طرح متاثر ہو گئی، اور آنے والے وقت میں اس تنہائی نے پاکستان کے کھیل سسٹم، فٹنس کلچر اور بیٹنگ ٹیکنیک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ 2010 میں انگلینڈ کے دورے پر سلمان بٹ، محمد آصف اور محمد عامر پر سپاٹ فکسنگ کے الزامات لگے، اور اس بار معاملہ اتنا سنگین تھا کہ تینوں کھلاڑیوں کو ICC نے طویل پابندیوں کا سامنا کرنے پر مجبور کیا۔ دنیا بھر کی 6 سرخیوں میں پاکستان کرکٹ کو کرپشن اینڈ چاؤس کے عنوان سے پیش کیا گیا۔ پاکستان کرکٹ کی ساکھ جو پہلے ہی کمزور تھی، اسے عالمی سطح پر شدید دھچکا لگا۔ برطانوی عدالت نے اس کیس کو مجرم قرار دے کر ثابت کر دیا کہ پاکستان کی سب سے بڑی طاقت یعنی فاسٹ بولنگ بھی کرپشن کے داغ سے پاک نہیں رہی۔ اور پھر کیا ہوا؟ جب پاکستانی قوم، میڈیا اور سابق کرکٹر سب نے مشترکہ طور پر اس حقیقت کو تسلیم کیا کہ پاکستان کرکٹ صرف میدان میں نہیں بلکہ اخلاقی اور انتظامی طور پر بھی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے۔ 2010 کے سپاٹ فکسنگ سکینڈل کے فوراً بعد پاکستان کرکٹ ایک ایسے موڑ پر کھڑی تھی جہاں یا تو مکمل تباہی ہونی تھی یا ایک نئی شروعات کی ضرورت تھی۔ اس دور میں مصباح الحق وہ قائد بن کر سامنے آئے جنہوں نے نہ صرف میدان کے اندر بلکہ پاکستان کرکٹ کی نفسیات کو بھی بدل دیا۔ مصباح کی کپتانی میں پاکستان نے 2012 میں انگلینڈ کو 3-0 سے وائٹ واش کیا، وہی انگلینڈ جسے پاکستان 1954 سے لے کر آج تک انگلینڈ میں شکست دیتا آیا تھا، مگر 2012 کی سیریز پاکستان کی سپن طاقت کا شاہکار تھی۔ 2016 میں پاکستان پہلی بار ICC ٹیسٹ رینکنگز میں نمبر 1 بنا، ایک ایسا سنگ میل جو پاکستان نے اپنے گھر میں کوئی ٹیسٹ نہ کھیلتے ہوئے حاصل کیا۔ اگرچہ ٹیسٹ کرکٹ میں پاکستان نے مصباح دور میں مضبوط ساکھ قائم کی، لیکن کرکٹ شدید عدم استحکام کا شکار رہی۔ 2011-2015 کے ورلڈ کپ اور 2014-2016 کے T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی کارکردگی غیر مستقل رہی۔ ٹیم کے اندر سلیکشن تنازعات، فٹنس مسائل اور جدید کرکٹ کی رفتار سے ہم آہنگ نہ ہونے کا مسئلہ نمایاں طور پر سامنے آیا۔ پاکستان کی بیٹنگ جو ہمیشہ سے ایک کمزور پہلو رہی تھی، تیز رفتاری سے بدلتی ہوئی عالمی کرکٹ کے تقاضوں کو پورا کرنے میں ناکام رہی۔ اس دور میں کوئی واضح بیٹنگ ماڈل یا ڈیجیٹل انالائزس پر مبنی حکمت عملی سامنے نہ آئی۔ پاکستان محدود اوورز کی کرکٹ میں ایک درمیانی درجے کی ٹیم بن گیا۔ 2017 چیمپئن ٹرافی پاکستان کرکٹ کی تاریخ کا ایک ایسا باب ہے جس نے دنیا کو یاد دلایا کہ پاکستان آج بھی دباؤ میں تاریخ بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ٹورنامنٹ کے آغاز میں پاکستان دنیا کی 8ویں درجہ کی ٹیم تھا، اور بھارت کے ہاتھوں بدترین شکست کھانے کے بعد ہر کوئی اسے ایونٹ سے باہر تصور کر رہا تھا۔ پاکستان کو ایک ناقابل یقین فتوحات کے سلسلے میں داخل کر دیا۔ سیمی فائنل میں انگلینڈ کو شکست اور فائنل میں بھارت کو 180 رن سے تاریخی شکست نے دنیا کو جھنجھوڑ دیا۔ اس وقت پاکستان نے دنیا کو بتایا کہ اس کے اندر آج بھی بڑے سٹیج پر اٹھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ 2018 کے بعد پاکستان کرکٹ انتظامی اکھاڑا بن چکی تھی۔ چیئرمین PCB بدلتے رہے، کوچز ایک ایک کر کے تبدیل ہوتے رہے، اور کپتانوں کے ساتھ سیاسی سلوک کھل کر سامنے آنے لگا۔ پہلے سرفراز احمد، پھر اظہر علی،
پھر بابر اعظم، پھر شان مسعود، ٹیم کا کوئی مستقبل نہ تھا۔ دنیا ڈیٹا انالائزس، ہائی پرفارمنس سسٹم اور سٹرائک ریٹ بیسڈ بیٹنگ فٹنس پروگرامز پر کام کر رہی تھی، جبکہ پاکستان اندرونی جھگڑوں میں پھسل رہا تھا۔ پی ایس ایل نے کچھ حد تک ٹیلنٹ ضرور دیا، مگر قومی ٹیم میں وہی پرانے مسائل برقرار رہے: کم سٹرائک ریٹ، غیر متوازن ٹاپ آرڈر اور فاسٹ بولنگ پر ورلڈ کپ T20 مسلسل انحصار۔ 2022 فائنل تک پہنچنے کے باوجود پاکستان استحکام پیدا نہ کر سکا۔ 2023 ورلڈ کپ میں پاکستان کی کارکردگی نے ثابت کر دیا کہ یہ ٹیم جدید کرکٹ کے جدید تقاضوں سے عملی طور پر باہر ہو چکی ہے۔ پاکستان کرکٹ کا مستقبل روشن بھی ہے اور خطرناک بھی۔ روشن اس لیے کہ ابھی بھی پاکستان کے پاس دنیا کے بہترین نوجوان فاسٹ بولرز آ رہے ہیں، گھروں میں جنون موجود ہے اور عوامی سپورٹ پوری دنیا میں بے مثال ہے۔ لیکن خطرہ اس لیے کہ سسٹم کمزور، ڈومیسٹک کرکٹ غیر مستقل، کوچنگ سٹرکچر بکھرا ہوا اور ڈیٹا بیسڈ کرکٹ مکمل طور پر غائب ہے۔ ترقی یافتہ ٹیمیں جیسے آسٹریلیا، بھارت، انگلینڈ اور نیوزی لینڈ اپنی بنیادیں مضبوط کر چکی ہیں۔ پاکستان ابھی بھی ٹیلنٹ کے سہارے چل رہا ہے۔ اگر پاکستان نے مستقل نظام، پروفیشنل سلیکشن، ڈیجیٹل تجزیہ، جدید بیٹنگ ٹیکنیک اور ادارہ جاتی استحکام پر کام نہ کیا تو کرکٹ کا یہ جواہر کبھی اپنی مکمل چمک دکھا ہی نہیں پائے گا۔ لیکن اگر یہ ملک اپنی فطری صلاحیت کو درست سمت میں لگائے تو تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان ہمیشہ گرتا بھی ہے مگر پھر اٹھ بھی جاتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔